ہمارے خواہش ہے کہ یہاں پہ کوئی ہم مسلسل جو ہے یہاں پہ ورک شاپس کرتے رہتے ہیں, ٹریننگ کرتے رہتے ہیں, کیونکہ ہمارے پاس یہ ٹریننگس اور ورک شاپس ہوتے نہیں ہیں اور ہم عام نارمل سب چیزیں سیکھتے ہیں. تو مجھے لگتا ہے کہ ان کے لیے یہ ضروری ہے کہ کوئی اکیڈمی ہو, کوئی یونیورسٹی